ਖਾਏ ਨੇ ਛੱਡ ਕਰੋ ਛੱਡ ਤਰੇ ਤਰੇ ਲੋ ਨੇ ਉਹ ਤੂੰ ਮੈਂ ਆ ਯਾਰ ਅੱਬੂ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਛੋੜ ਦੇ ਆਈ निके निके टावर
Thank you.
دو سو سوا ایک سیدھا سیدھا پھیرے دو سو سوا ایک مشرو آندری دانا زین کے گالی زین جی شکریہ ادا کرنے ہاں چودھری طارق حسین آئی دے سکھاڑے دے بانی اور شکریہ ادا کر رہے ہیں ہر جوگ دے مالک نو جناب چودھری علی فضل مہدی ود فضل مہدی پوترا بابا گودر خان آف چیتن حال موکی فرانس پانچ لاکھ روپیہ مالی معاملت انتظامیہ ہر جوگ دے مالک نو پانچ ہزار روپیہ اور آواز جیلم نو پانچ ہزار روپیہ جناب دا شکریہ ادا کر دے تمام زمیندار ہر جوگ دے مالک نو ایک ہزار روپیہ چودھری جاوید چودھری احمد جاوید جلوچک آل مقیم یو کے جناب ہر جوگ دے مالک نو ایک ہزار روپیہ اور ایک عدد پگ پگ چودھری ساجد صاحب چک قاضی آل مقیم یو کے ہر جوگ دے مالک نو نوٹاں دا ہار چودھری دلدار دلدار حسین آف یو کے اونا شفقت شفقت چودھری دلدار حسین آف یو کے انہوں نے بیٹے اور بھتیجے جناب چودھری شفقت دلدار فیصل شبیر متیال حال مقیم یو کے انہوں کی طرفوں اور جناب ہون جناب ہون جناب ہون جناب چودھری کیسر علی متیال جی چودھری کیسر کیسر انسپیکٹر اسلام آباد پولیس انہوں کی طرفوں چودھری طارق حسین صاحب متیال نو دو ہزار روپیہ انعام راجہ پرویز صاحب کی طرف مبارک راجہ پرویز صاحب کی طرف دو ہزار روپیہ مبارک اور ہوں جناب ذرا توجہ کرسو جی جی چودھری افضال خرل تل ککا انہوں کی طرفوں بھی ایک ہزار روپیہ مبارک جناب کا شکریہ دو ہزار روپیہ جی شائقین حضرات توجہ سن سو توجہ دے نال شیر سن سو اور اس بعد پھیرے بابا جی دی جوگ دے پھیرے شاعر لکھدا ہے حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا حالات کے قدموں میں کلندر نہیں گرتا ٹوٹے جو ستارہ آسمان پہ سے زمین پر نہیں گرتا گرتے ہیں سمندر میں بڑی شوق سے دریا مگر کسی دریا میں سمندر نہیں گرتا میرے تمام زمینداروں جناب دے سامنے جوگ بگی ہے آئی دے کھاڑے دے باندھی جناب آنریبل چودھری طارق حسین صاحب متیا انہوں نے جوگ نے دسا منٹ دو سو سوا ایک پھیرا ہوں تک پہلی پوزیشن مارا ٹولیا ٹول بجالی بنسن جناب آنریبل چودھری غلام مرتضی آبلوٹا پچھلے سال سیک ہوئے تھے تریا چڈا لیون والا زمیندار اپنی جوگ لے کے آ رہے پلانے تھے چودھری غلام مرتضی آبلوٹا پچھلے سال تیسرا چنڈا لیون والا زمیندار بابا جی چودھری طارق صاحب مبارکہ ہوں جی